पुरवकार नेकी। जब ज़रतुश्त उस बस्ती से रुखसत हुआ जिससे उसका दिल जुड़ा था, तो उसके पीछे बहुत से लोग निकले जो अपने आप को उसका शागिर्द कहते थे और उसके हमराह चलने लगे, यहाँ तक कि वो एक दोराहे पर पहुंचा। वहाँ ज़रतुश्त ने उनसे कहा कि अब वो अकेला जाना चाहता है, क्योंकि वो तन्हा चलने का दोस्त है। लेकिन शागिर्दों ने रुखसत के वक्त उसे एक आसा पेश किया जिसके सुनहरी दस्ते पर सूरज के गिर्द लिपटी हुई एक सांप की शबीह बनी हुई थी। ज़रतुश्त उस आसा को पाकर बहुत खुश हुआ और उस पर सहारा लेकर यूं बोला, बताओ सोने को सबसे कीमती मर्तबा कैसे मिला? इसलिए कि वो नायाब है, बज़ाहिर बेकार है मगर चमकदार है और अपनी नरमी में दिल आवेज है। वो हमेशा अपने आप को अता करता रहता है। यकीनन सबसे आला फजीलत की सूरत बनने के बाद ही सोने को सबसे आला कदर मिली। देने वाले की निगाह सोने की तरह जगमगाती है। सोने की चमक ही है जो सूरज और चांद के दरमियान सुलह करा दे। आला फजीलत भी नायाब है, बज़ाहिर बेकार है मगर चमकदार और नर्म मिजाज है, और वो फजीलत है अतिया देने वाली फजीलत, पुरवकार नेकी। मैं तुम्हें पहचानता हूँ ऐ मेरे शागिर्दो, तुम भी उसी अतिया देने वाली फजीलत के मुतलाशी हो जैसे मैं हूँ। भला तुम्हारा बिल्लियों और भेड़ियों से क्या वास्ता? तुम्हारी प्यास ये है कि तुम खुद कुर्बानी और नजराना बन जाओ, इसीलिए तुम चाहते हो कि अपनी रूह में हर दौलत जमा कर लो। तुम्हारी रूह बेपाया ख़जाने और जवाहरात की तरफ लपकती है, क्योंकि तुम्हारी फजीलत बेपाया है, हमेशा कुछ न कुछ देने के लिए बेकरार। तुम सारी चीज़ों को अपनी तरफ खींच लेते हो ताकि वो तुम्हारे चश्मे से मोहब्बत की तोहफों की सूरत में लौट आएं। यकीनन ऐसी देने वाली मोहब्बत तमाम कदरों की चोर बन जाती है, मगर मैं इस खुदी को सेहतमंद और मुकद्दस कहता हूँ। एक और खुदी भी है, इंतहाई मुफलिस, भूखी खुदी। वो हमेशा चुरा लेने की ख्वाहिश रखती है। ये बीमार खुदी है। वो हर चमकती चीज़ पर चोर की आंख डालती है, और जिसके पास खाने को बहुत है उसको भूखे की हसरत से तोलती है, और हमेशा देने वालों की मेज़ के गिर्द मंडलाती है। ऐसी ख्वाहिश से बीमारी की बू आती है और छुपी हुई सड़ान जाहिर होती है। ये हिर्स व हवस बीमार बदन की गवाही है। बताओ मेरे भाइयों, हम किस चीज़ को बुरा और सबसे बुरा शुमार करते हैं? क्या वो ज़िवाल नहीं? और जहाँ देने वाली रूह का फुकदान हो, हम हमेशा ज़िवाल का शुबह करते हैं। हमारा रास्ता ऊपर की तरफ है, नौ इंसानी से आगे, माबाद नौ इंसानी की तरफ। लेकिन वो ज़िवाल पजीर जहन जो कहता है सब मेरे लिए, वो हमें खौफ ज़दा करता है। हमारा जहन ऊपर की तरफ परवास करता है, यूं वो हमारे बदन की शबीह है, तरक्की और बुलंदी की शबीह। फ़ज़ाइल के नाम भी ऐसी ही बुलंदियों और तरक्कियों की शबीह हैं। यूं बदन तारीख से गुजरता है, इर्तका करता है, लड़ता है, और रूह बदन के लिए क्या है? उसकी लड़ाइयों और फतूहात का अलम बरदार साथी और बाज़गश्त। अच्छाई और बुराई के तमाम नाम महज शबीहें हैं। वो कुछ बोलते नहीं हैं, वो सिर्फ इशारा करते हैं। जो इन नामों से इल्म ढूंढता है वो अहमक है। जब भी तुम्हारी रूह तस्वीरों में बात करना चाहे तो मुतवज्जे रहना, क्योंकि ये वो लम्हा है जब तुम्हारी फजीलत की इब्तदा हो। तब तुम्हारा बदन बुलंद होता है, ऊपर उठता है, अपनी मुसर्रत से रूह को मशहूर करता है, ताकि वो खालिक, कदर बख्श, आशिक और सब के लिए अतिया देने वाला बने। जब तुम्हारा दिल दरिया की मानंद कुशादा और लबरेज हो जाए, जो अपने कुर्ब के रहने वालों के लिए नेमत भी है और ख़तरा भी, वो लम्हा तुम्हारी फजीलत की इब्तदा है। जब तुम तारीफ़ और मलामत दोनों से मावरा हो जाओ, बुलंद हो जाओ, और तुम्हारी मर्जी हर शय पर यूं हुक्म चलाना चाहे जैसे आशिक की मर्जी, वो लम्हा तुम्हारी फजीलत की इब्तदा है। जब नर्म बिस्तर और राहत तुम्हें हकीर लगने लगे और तुम नर्म दिलों से दूर रहने के लिए अपनी ख्वाबगाह को बहुत दूर ले जाओ, वो लम्हा तुम्हारी फजीलत की इब्तदा है। जब तुम्हारी मर्जी एक ही मर्जी की वारिस हो जाए और तुम उसे अपनी असल और ज़रूरत करार दो, वो लम्हा तुम्हारी फजीलत की इब्तदा है। यकीनन ये एक नई नेकी और बदी है। यकीनन ये गहराइयों में एक नई गरज है, एक नए चश्मे की सदा है। ये कुव्वत है, ये नई फजीलत, ये एक हुक्मरान का तसव्वुर है, और इसके गिर्द एक लतीफ़ रूह है, एक सुनहरा सूरज, और इसके गिर्द इल्म का सांप लिपटा हुआ है।
यहाँ ज़रतुश्त कुछ देर के लिए खामोश होता है और अपने शागिर्दों को मोहब्बत भरी नज़र से देखता है। फिर वो कहता है और उसकी आवाज़ का रंग बदला हुआ है, ज़मीन के साथ वफादार रहो ए मेरे भाइयों, अपनी फजीलत की कुव्वत के साथ। तुम्हारी देने वाली मोहब्बत और तुम्हारा इल्म ज़मीन के मफ़हूम के लिए हो। मैं तुमसे ये दरख्वास्त करता हूँ, इल्तजा करता हूँ, ऐसा ना हो कि वो फजीलत ज़मीन की चीज़ों से उड़कर निकल जाए और अपने पर मार मार कर अबदी दीवारों से जा टकराए। अफसोस, हमेशा बहुत सी फजीलतें यूं उड़कर गायब हो जाती रही हैं, जैसा कि मैं करता हूँ। तुम भी उड़ी हुई फजीलत को वापस ज़मीन पर लाओ, हाँ, बदन और ज़िंदगी की तरफ वापस, ताकि वो ज़मीन को इसका मफहूम दे, एक इंसानी मफहूम। 100 मरतबा रूह और फजीलत उड़ी है और भटक गई है। अफसोस, ये सारी भूल और फरेब अभी भी हमारे जिस्मों में बसे हैं, वही जिस्म और इरादा बन गए हैं। 100 मरतबा रूह और फजीलत ने तजर्बे किए और रास्ता खो दिया। हाँ, इंसान खुद एक तजर्बा था। अफसोस, कितनी जहालत और गलती हमारे अंदर जिस्म बन गई है। हज़ारों बरस की अकल ही नहीं, हज़ारों बरस की जुनूनियत भी हम में फूट निकलती है। वारिस होना एक ख़तरनाक काम है। अभी तक हम इत्तफाक के जिन के साथ कदम ब कदम लड़ रहे हैं और अब तक बेमानी और बेमकसद ही इंसान पर वो हाकिम रहा है। मेरी दुआ है कि तुम्हारी रूह और तुम्हारी फजीलत ज़मीन के मफहूम की खिदमत करें है मेरे भाइयों, और तुम ही सब चीज़ों की कदरें नए सिरे से कायम करो। इसी मकसद के लिए तुम्हें जंगजू होना चाहिए, इसी के लिए तुम्हें क्रिएटर, खालिक होना चाहिए। बदन इल्म के ज़रिए अपने आप को पाक करता है, इल्म के तजर्बे के ज़रिए वो बुलंद होता है। समझदार इंसान के लिए हर जज्बा मुकद्दस है और बुलंद रूह खुशी से लबरेज हो जाती है। तबीब, पहले अपना इलाज कर, तभी तो अपने मरीज़ का भी इलाज कर पाएगा। और मरीज़ के लिए सबसे बड़ी शिफा ये है कि वो अपनी आंखों से देखे कि उसका तबीब खुद अपने आप को तंदुरुस्त कर रहा है। हज़ारों राहें हैं जो अभी तक किसी ने नहीं चली, हज़ारों सेहत की सूरतें हैं और ज़िंदगी के छुपे हुए जजीरे हैं। इंसान और इंसान की ज़मीन अभी तक ख़त्म नहीं हुई, अभी तक दरियाफ्त भी नहीं हुई। देखो और सुनो ए तन्हा रहने वालों, मुस्तकबिल से पर के हल्के हल्के फड़फड़ाने के साथ हवाएं आ रही हैं और नाजुक कानों के लिए अच्छी खबरें आ रही हैं। ऐ आज के तन्हा इंसानों, तुम जो माशरे से अलग हो गए हो, तुम एक दिन एक कौम बनोगे। तुम में से जो अपने आप को चुनकर अलग हुए हैं, उन्हीं से एक चुनी हुई कौम उठेगी और उसी चुनी हुई कौम से बरतर इंसान, सुपरमैन जन्म लेगा। यकीनन ज़मीन अभी शिफा खाना बनने वाली है और पहले ही इसके गिर्द एक नई खुशबू तैर रही है, एक खुशबू जो सेहत लाती है और एक नई उम्मीद। ये अल्फाज कहकर ज़रतुश्त रुक गया, जैसे कि उसने अभी अपनी आखिरी बात नहीं कही। वो देर तक अपने हाथ में आसा को तवाज़ुन देकर तकता रहा। आखिरकार उसने कहा और उसकी आवाज़ एक बार फिर बदली, अब मैं अकेला जा रहा हूँ मेरे शागिर्दों, तुम भी अब जाओ और अकेले हो जाओ, यही मेरी ख्वाहिश है। सच कहता हूँ, मैं तुम्हें नसीहत करता हूँ कि मुझसे दूर हो जाओ और अपने आप को ज़रतुश्त से बचाओ, बल्कि इससे भी बेहतर मुझ पर शर्म करो। शायद मैंने तुम्हें धोखा दिया हो। इल्म का इंसान सिर्फ अपने दुश्मनों से मोहब्बत ही नहीं कर सकता, बल्कि अपने दोस्तों से नफ़रत भी कर सकता है। जो शागिर्द हमेशा शागिर्द ही रहे, वो अपने उस्ताद का हक बुरा अदा करते हैं। फिर तुम मेरे ताज के पत्ते क्यों नहीं नोचते? तुम मेरा एहतराम करते हो, मगर अगर एक दिन तुम्हारा ये एहतराम गिर जाए तो खबरदार, ऐसा ना हो कि गिरता हुआ मुजस्मा ही तुम्हें कुचल दे। तुम कहते हो कि तुम ज़रतुश्त पर ईमान रखते हो, मगर ज़रतुश्त की अहमियत ही क्या है? तुम मेरे मुरीद हो, मगर सब मुरीदों की अहमियत ही क्या है? तुमने अपने आप को तलाश करने से पहले मुझे ढूंढ लिया था। यही सब मोमिन करते हैं, इसलिए ईमान की वक़्त इतनी कम है। अब मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ कि मुझे खो दो और अपने आप को पालो, और सिर्फ तब जब तुम सब मुझे झुठलाओगे मैं तुम्हारे पास वापस आऊँगा। यकीनन एक नई आँख के साथ है मेरे भाइयों, मैं अपने खोए हुए लोगों को तलाश करूँगा और एक नई मोहब्बत के साथ मैं तुम्हें चाहूँगा।
اور تب تم پھر میرے دوست اور ایک ہی امید کے فرزند بنو گے، اور میں تمہارے ساتھ تیسری بار ہوں گا تاکہ میں تمہارے ساتھ دوپہر اعظم مناؤں۔ اور یہ ہے دوپہر اعظم، جب انسان اپنے سفر کے بیچ میں کھڑا ہو، حیوان اور سپرمین کے درمیان، اور اپنی شام کی طرف کے سفر کو اپنی سب سے بڑی امید سمجھے، کیونکہ وہ سفر ایک نئی صبح کی طرف ہے۔ تب انسان اپنے زوال کو برکت سمجھے گا، کیونکہ وہ زوال نہیں بلکہ برتر انسان کی طرف عبوری سفر ہوگا، اور اس کے علم کا سورج دوپہر میں کھڑا ہوگا۔ سب خدا مر گئے، اب ہم چاہتے ہیں کہ برتر انسان زندہ ہو۔ یہی ایک دن ہماری آخری وصیت ہو دوپہر اعظم پر۔ یوں کہا زرتشت نے۔ آئینہ تھامے ہوئے بچہ۔ پھر زرتشت واپس پہاڑوں میں گیا، اپنی غار کی تنہائی میں، اور انسانوں سے کنارہ کر لیا، بالکل ایک کسان کی طرح جو اپنا بیج بکھیر کر انتظار کرتا ہے، مگر اس کا دل بے صبری اور تڑپ سے بھر گیا ان کے لیے جن سے وہ محبت کرتا تھا، کیونکہ دینے کے لیے بھی اس کے پاس بہت کچھ باقی تھا۔ یقیناً سب سے مشکل یہ ہے محبت کے سبب کھلا ہاتھ بند کر دینا، اور بطور عطا کرنے والے اپنی عاجزی کو بچا کر رکھنا۔ یوں مہینے اور سال اس تنہا پر گزرتے رہے، مگر اس کی حکمت بڑھتی گئی اور کثرت کے سبب اسے اذیت دینے لگی۔ ایک صبح وہ سحر سے پہلے جاگا، دیر تک اپنے بستر پر سوچتا رہا، اور پھر اپنے دل سے یوں مخاطب ہوا: میں اپنے خواب سے اتنا ڈر کر کیوں جاگ اٹھا؟ کیا میرے پاس ایک بچہ نہیں آیا تھا جو آئینہ تھامے ہوئے تھا؟ اس بچے نے کہا: اے زرتشت، اپنے آپ کو اس آئینے میں دیکھ۔ مگر جب میں نے جھانکا تو چیخ نکلی اور دل لرز گیا، کیونکہ میں نے اپنے آپ کو نہیں دیکھا، میں نے ایک شیطان کی مسکراہٹ اور بگڑی ہوئی شکل دیکھی۔ یقیناً میں اس خواب کی بشارت اور انتباہ کو خوب سمجھ گیا ہوں۔ میری تعلیم خطرے میں ہے، کانٹے گندم کہلانا چاہتے ہیں۔ میرے دشمن طاقتور ہو گئے ہیں، اور انہوں نے میری باتوں کے معنی کو مسخ کر دیا ہے، یہاں تک کہ میرے پیارے لوگ بھی ان عطاؤں سے شرمندہ ہو گئے ہیں جو میں نے انہیں دی تھی۔ میرے دوست مجھ سے کھو گئے ہیں، اب وقت آ گیا ہے کہ میں اپنے کھوئے ہوئے تلاش کروں۔ یہ کہتے ہی زرتشت اٹھ کھڑا ہوا، مگر یوں نہیں جیسے دم گھٹنے والا ہو، بلکہ ایسے جیسے کوئی نبی یا کوئی گانے والا جس پر روح اتر آئے۔ اس کا عقاب اور اس کا اژدہا اسے حیرت سے دیکھنے لگے، کیونکہ ایک نئی خوشی نے اس کا چہرہ روشن کر دیا تھا، بالکل جیسے سحر کی روشنی۔ زرتشت نے کہا: میرے حیوانوں، مجھ پر کیا گزری ہے؟ کیا میں بدل نہیں گیا؟ کیا خوشی میرے پاس طوفانی ہوا کی طرح نہیں آئی؟ میری خوشی نادان ہے اور بے وقوفی کی باتیں کرے گی، ابھی بہت کم عمر ہے، اس لیے اس پر صبر کرو۔ میری خوشی نے مجھے زخمی کیا ہے، تمام دکھ اٹھانے والے میرے طبیب بنیں گے۔ اب میں اپنے دوستوں کے پاس بھی جا سکتا ہوں اور دشمنوں کے پاس بھی۔ زرتشت پھر بول سکتا ہے، پھر دے سکتا ہے، پھر اپنے چاہنے والوں کو محبت دکھا سکتا ہے۔ میری بے قرار محبت طوفانوں کی طرح صبح اور شام کی طرف بہہ رہی ہے۔ میرا دل خاموش پہاڑوں اور غم کے طوفانوں سے نکل کر وادیوں میں اتر رہا ہے۔ میں نے مدتوں سے چاہا اور دور تک تکتا رہا، میں نے مدتوں تنہائی میں بسر کی، اس لیے میں نے خاموش رہنا بھلا دیا ہے۔ میں خود بولنے والا دریا ہو گیا ہوں، بلند چٹانوں سے گرنے والی ندی کی طرح۔ میں چاہتا ہوں کہ اپنے الفاظ وادیوں میں اچھال دوں، اور میری محبت کا دریا ان دشوار اور بے راہ جگہوں میں گرے۔ آخر دریا کو سمندر تک پہنچنے سے کون روک سکتا ہے؟ یقیناً میرے اندر ایک جھیل بھی ہے، ایک خاموش اور خود کفیل جھیل، مگر میری محبت کا دریا اسے اپنے ساتھ سمندر تک کھینچ لے جائے گا۔ میں نئی راہوں پر جا رہا ہوں، ایک نئی زبان مجھے ملی ہے۔ جیسے ہر خالق پرانے الفاظ سے تھک جاتا ہے، میری روح بھی گھسی ہوئی جوتیوں پر چلنا نہیں چاہتی۔ تمام زبانیں میرے لیے بہت سست چلتی ہیں۔ میں طوفان کے رتھ پر سوار ہونا چاہتا ہوں، اور تجھے بھی اے طوفان میں اپنے زہر سے کوڑوں کی طرح برسانا چاہتا ہوں۔ میں وسیع سمندروں پر چلنا چاہتا ہوں، ایک چیخ اور خوشی کے نعرے کی طرح، یہاں تک کہ میں خوشی کے جزیرے ڈھونڈ لوں، اور جہاں میرے دوست میرا انتظار کر رہے ہیں، اور میرے دشمن بھی ان کے ساتھ۔ اب میں ہر اس شخص سے محبت کرتا ہوں جس سے میں سیدھی سادی بات کر سکتا ہوں۔
میرے دشمن بھی میری خوشی کا حصہ ہیں، اور جب میں اپنے سب سے وحشی گھوڑے پر سوار ہونا چاہتا ہوں تو میرا نیزہ ہی میرا بہترین سہارا بنتا ہے۔ یہ ہمیشہ میرے قدم کے نیچے خدمت کے لیے تیار رہتا ہے۔ وہ نیزہ جسے میں اپنے دشمنوں پر پھینکتا ہوں، میں اپنے دشمنوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آخر کار میں اسے پھینک سکتا ہوں۔ میرے بادل کا بوجھ بہت بڑھ گیا ہے، اب میں بجلی کی ہنسی کے بیچ برف اور اولے برسانا چاہتا ہوں۔ پھر میرا سینہ زور سے اٹھے گا اور اپنا طوفان پہاڑوں پر بہا دے گا، اور یوں اسے راحت ملے گی۔ یقیناً میری خوشی اور میری آزادی طوفان کی طرح آئی ہے، مگر میرے دشمن یہی سمجھیں گے کہ ان کے سروں پر شیطان قہر برسا رہا ہے۔ ہاں میرے دوستو، تم بھی میری وحشی حکمت سے ڈر جاؤ گے اور شاید میرے دشمنوں کے ساتھ بھاگ کھڑے ہوگے۔ آہ کاش مجھے چرواہوں کی بانسری سے تمہیں واپس بلانا آتا ہوتا، کاش میری شیرنی حکمت کو نرمی سے دھاڑنا آتا، اور ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ کتنا کچھ سیکھا ہے۔ میری وحشی حکمت تنہا پہاڑوں پر حاملہ ہوئی، کٹھن چٹانوں پر اس نے اپنے بچے کو جنم دیا، اپنا سب سے نیا بچہ۔ اب وہ پاگل ہو کر بیابانوں میں دوڑ رہی ہے، نرم سبزہ زار ڈھونڈتی ہے، میری وہی پرانی وحشی حکمت۔ اور وہ نرم سبزہ زار کہاں ہے؟ تمہارے دلوں میں ہے میرے دوستو، تمہاری محبت ہی پر وہ اپنے پیار کو لٹانا چاہتی ہے۔ اور یوں کہا زرتشت، مسرت کے جزیروں پر انجیر درختوں سے گر رہی ہے، وہ خوش ذائقہ اور میٹھی ہے، اور جب گرتی ہے تو ان کی سرخ کھالیں پھٹ جاتی ہیں۔ میں پکے ہوئے انجیروں پر شمالی ہوا ہوں۔ ایسے ہی ہے میرے دوستو، یہ تعلیمات بھی تم پر انجیر کی طرح گری ہیں۔ اب ان کا رس پیو اور ان کا میٹھا گوشت کھاؤ۔ ہر طرف خزاں ہے، کھلا آسمان ہے، اور سہ پہر کا وقت ہے۔ دیکھو ہمارے گرد کتنا وفور ہے، اور یہ کتنا خوشگوار ہے کہ آدمی فراوانی کے بیچ اٹھ کر دور دریا کو تکتا ہے۔ کبھی تم نے ان دور سمندروں کو دیکھ کر کہا تھا خدا، لیکن اب میں نے تمہیں سکھایا ہے کہ کہنا انسان برتر، سپرمین۔ خدا ایک مفروضہ ہے، مگر میں چاہتا ہوں کہ تمہارا مفروضہ بس اتنا ہی دور تک جائے جتنا تمہاری تخلیقی خواہش۔ کیا تم خدا تخلیق کر سکتے ہو؟ تو پھر سب خداؤں کے بارے میں خاموش رہو، مگر انسان برتر کو تو تم ضرور تخلیق کر سکتے ہو۔ شاید تم خود نہیں ہے میرے بھائیو، مگر تم اپنے آپ کو اس انسان کے جد و آبا میں ڈھال سکتے ہو، اور یہی تمہارا سب سے اعلیٰ تخلیق کرنا ہوگا۔ خدا ایک مفروضہ ہے، مگر میں چاہتا ہوں کہ تمہارے مفروضے کو بس اسی حد تک ہونے دو جو تمہارے لیے قابل فہم ہو۔ کیا تم خدا کا تصور کر سکتے ہو؟ مگر تمہارے لیے سچائی کی خواہش یہ ہونی چاہیے کہ ہر چیز انسان کے سمجھنے، جانچنے اور چھونے کے قابل صورت میں ڈھل جائے۔ اپنے ہی حواس کی راہ آخر تک اختیار کرو، اور وہ جسے تم نے اب تک جہان کہا ہے اسے تم خود پیدا کرو۔ جہان کو تمہاری عقل، تمہاری خواہش اور تمہاری محبت کی صورت پر ڈھلنا چاہیے، اور یقیناً یہ تمہاری خوشی کے لیے ہوگا اے روشن ضمیرو۔ اور اس امید کے بغیر تم زندگی کیسے جھیل سکو گے اے روشن ضمیرو؟ نہ تم غیر فہم میں گھر کر سکتے ہو، نہ بے عقلی میں۔ مگر تم سے دل کی بات کہوں دوستو، اگر خدا ہوتا تو میں کیسے برداشت کرتا کہ میں خود خدا نہ ہوں۔ اس لیے کوئی خدا نہیں ہے، میں نے یہ نتیجہ خود نکالا تھا، مگر اب یہ مجھے کھینچ رہا ہے۔ خدا ایک مفروضہ ہے، مگر کون ایسا ہے جو اس مفروضے کا سارا دکھ پی کر زندہ رہ سکے؟ کیا خالق سے اس کا ایمان چھین لیا جائے اور عقاب سے اس کی بلندیوں میں پرواز؟ خدا ایک ایسا خیال ہے جو ہر سیدھی چیز کو ٹیڑھا کر دیتا ہے اور ہر قائم چیز کو چکرا دیتا ہے۔ کیا وقت ختم ہو جائے اور سب کچھ جو فانی ہے محض ایک جھوٹ ہو؟ یہ سوچنا انسان کے بدن میں گھن چکر اور سر چکرانے کی بیماری ہے اور معدے میں قح کی مانند ہے۔ ہاں میں اسے چکر کی بیماری کہتا ہوں، میں اسے برا اور انسان دشمن سمجھتا ہوں۔ یہ سب تعلیمات جو ایک کامل غیر متحرک، کافی اور غیر فانی کے بارے میں ہے۔ جو کچھ غیر فانی ہے وہ محض ایک عکاسی ہے، اور شاعر بھی حد سے زیادہ جھوٹ بولتے ہیں، لیکن سب سے اچھے عکس اور تمثیلیں وقت اور ہونے کے بارے میں ہونی چاہیے۔ انہیں فنا کی تعریف اور اس کی توجیہ ہونی چاہیے۔
تخلیق یہی واحد خلاصی کی راہ ہے دکھ سے اور زندگی کی آسانی کی راہ، مگر تخلیق کار کے وجود کے لیے یہ خود دکھ اور مسلسل تبدیلی مانگتی ہے۔ ہاں اے تخلیق کارو، تمہاری زندگی میں کڑوے مرنے بہت ہوں گے، اسی لیے تم سب فنا کے وکیل اور جواز دینے والے ہو۔ تخلیق کار خود نیا بچہ بننے کے لیے ماں بھی بنے اور ماں کا درد بھی سہے۔ یقیناً میں نے 100 روحوں سے گزر کیا ہے، 100 جھولوں اور پیدائش کے دردوں سے گزرا ہوں۔ میں نے کئی رخصتیں دیکھی، میں ان دل توڑنے والے آخری لمحات کو جانتا ہوں، مگر میری تخلیقی خواہش، میری تقدیر یہی چاہتی ہے۔ یہ صاف کہوں تو میری خواہش خود ایسی تقدیر چاہتی ہے۔ ہر جذبہ میرے اندر دکھ اٹھاتا ہے اور قید میں ہے، مگر میری خواہش ہمیشہ نجات دہندہ اور خوشی لانے والی بن کر آتی ہے۔ خواہش آزاد کرتی ہے، یہی خواہش اور آزادی کی اصل تعلیم ہے۔ یوں زرتشت تمہیں سکھاتا ہے، نہ چاہنا، نہ پرکھنا، نہ تخلیق کرنا۔ آہ کاش یہ بڑی تھکن مجھ سے ہمیشہ دور رہے۔ جاننے اور سمجھنے میں بھی میں بس اپنی خواہش کی مسرت پاتا ہوں، پیدا کرنے اور بنتے جانے کی مسرت۔ اور اگر میرے علم میں معصومیت ہے تو بس اسی لیے کہ اس میں پیدا کرنے کی خواہش ہے۔ یہ خواہش ہی مجھے خدا اور خداؤں سے دور لے گئی، کیونکہ اگر خدا موجود ہوتے تو تخلیق کرنے کو باقی کیا رہتا۔ لیکن بار بار یہ مجھے انسان کی طرف دھکیلتی ہے۔ میری یہ جلتی ہوئی تخلیقی خواہش جیسے ہتھوڑا پتھر پر پڑتا ہو۔ آہ اے انسانو، میں پتھر میں ایک تصویر کو سوتا دیکھتا ہوں، میرے خوابوں کی تصویر۔ آہ وہ سب سے سخت اور بدصورت پتھر میں سونا پڑا ہے۔ اب میرا ہتھوڑا زور سے اس قید پر برستا ہے، پتھر کے ٹکڑے اڑتے ہیں۔ اس سے مجھے کیا غرض؟ میں اسے مکمل کر کے چھوڑوں گا، کیونکہ ایک سایہ میرے پاس آیا، سب سے خاموش، سب سے ہلکی چیز ایک بار میرے پاس آئی۔ انسان برتر کی خوبصورتی میرے پاس ایک سائے کی طرح آئی۔ آہ اے بھائیو، اب میرے لیے خداؤں کی کیا وقت ہے۔ اور یوں کہا زرتشت نے۔